बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप सबको सहर की खसूसी नशरियात रमज़ान में बोल में खुश आमदेद कहता हूँ और शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ आप तमाम लोगों का, ख़ास तौर से वो लोग जो हमारे प्रोग्राम को बड़े गौर से देखते हैं, हमें बहुत सारे सवालात भेजते हैं, मौजू भेजते हैं कि फैसल भाई हम चाहते हैं कि आप इस मौजू पे उलमाए कराम की राय जो है वो ज़रूर लें, उस पर ज़रूर बात करें। और मैं पर्सनली आप सबका इस बात पे शुक्रिया अदा करता हूँ और इस बात का शुक्रिया मैं अपने उलमाए कराम का करता हूँ कि हमने कोई भी टॉपिक इनके सामने रखा है और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत खूबसूरती से, बहुत ही खूबसूरत अंदाज में हमारे पास बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो पहुंची और बस उनको समझते रहें, उनको जानते रहें और इस चीज़ को अंडरस्टैंड करते रहें कि ज़िंदगी बहुत आसान है। जो हमारे परवरदिगार ने हमारे लिए एक आसानी जो सबसे बड़ी पैदा की वो अल्हम्दुलिल्लाह कुरान पाक है और वो हम सब के लिए बहुत आसानी है। अगर हम उसको अंडरस्टैंड करें, उसको समझें, ज़िंदगी का कोई भी मसला आप कहें कि मुझे ज़िंदगी का ये बहुत बड़ा मसला है तो कुरान पाक में उस हवाले से आपको उसका हल मिल जाता है। सो अल्हम्दुलिल्लाह इस बात पे बड़ा फ़ख्र होता है, मुझे बड़ी खुशी होती है। मैं बहुत शुक्र अदा करता हूँ अपने परवरदिगार का कि एक ऐसे घराने में आँख खोल ली जहाँ आँख खोलते ही अज़ान कान में पड़ गई। तो इसमें ही अगर हम शुक्रिया अदा कर लें तो मेरे ख़्याल से सारी ज़िंदगी शुक्र अदा करते करते कम रह जाती है। अल्हम्दुलिल्लाह हम अच्छी तरह खाते हैं, पीते हैं, चलते हैं, फिरते हैं, दोनों हाथ काम करते हैं, दोनों पाँव काम करते हैं, नज़र आता है, सुनाई देता है, सूंघने में सब कुछ आता है, जो खाते हैं उसका मज़ा आता है। सो अल्लाह का बड़ा शुक्र है कि परवरदिगार ने इस तरह से हम सबको बना के भेजा है। ज़िंदगी में कहीं किसी के साथ अगर ऐसी कोई कमी पेशी हुई तो परवरदिगार ने उसको और बहुत सारी चीज़ों से नवाजा है। तो मेरे परवरदिगार की जितनी भी तारीफ़ की जाए वो कम है। आज का भी शो बड़ा इम्पॉर्टेंट है बिकॉज़ हम जिस टॉपिक पे बात करने वाले हैं, इस्लामी निज़ाम तिजारत और ज़ख़ीरा अंदोज़ी, ये दोनों बड़ी इम्पॉर्टेंट चीज़ें हैं। ज़ख़ीरा अंदोज़ी की जब बात होती है उसके क्या क्या नुकसानात हैं, कुरान पाक में उसको किस तरह से बयान किया गया है और जो एक प्रॉपर तरीका है तिजारत करने का उसके हवाले से भी हम बात करेंगे। हमारे साथ हमारे उलमाए कराम यहाँ पे मौजूद हैं। मुफ्ती अबू मोहम्मद साहब, चूँकि आपका थोड़ा सा बिज़नेस कम्युनिटी से ज़रा ज़्यादा ताल्लुक़ है तो मैं चाहता हूँ कि आज बात जो है वो आपसे शुरू की जाए। वाह फैसल भाई, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, है ना? आप उन्वान कोई भी छेड़ लें, एक जुमला मेरा आपको हमेशा याद आता रहेगा कि हम अपनी पसंद की चीज़ों को दीन में से ले लेते हैं और उन्हें दीन समझते हैं। ये आपके ना ये गोल्डन वर्ड्स हैं, ये तो लिख के लगा देने चाहिए। मैं सही कह रहा हूँ? अपनी मनपसंद मनपसंद चीज़ों को दीन कह देना और बाकी दीन को छोड़ देना, ये सरासर दीन के ख़िलाफ़ है। ईमानदार ताजिर के लिए नबी करीम अलैहिमुस्सलात व तस्लीम की दुआएं हैं। ईमानदार ताजिर के लिए आक़ा दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक हदीस है कि वो क़यामत के दिन नबियों के साथ, नेक लोगों के साथ, सालिहीन के साथ होगा। एक जगह फरमाया कि ईमानदार जो ताजिर होगा अल्लाह जल्ल शानुहु उसे अपने अर्श का साया नसीब फरमाएंगे। और ये जो हमारे मुल्क में तिजारत का एक सिस्टम है, मेरे ख़्याल में इस उन्वान से ये बात वुसअत इख्तियार करके बड़े दूर निकल जाएगी। मैं जिस कम्यूनिटी में बैठता हूँ या ताजर लोगों के पास हमारे चैम्बर में या हमारे यहाँ लोगों के साथ बैठना होता है, मैं काफ़ी अरसे से सिर्फ दो चीज़ें समझाऊँ। एक है इस्लाम का माशी निज़ाम, एक है कैपिटलिज़म सोशलिज़म निज़ाम, माशी निज़ाम। ये दोनों आपस में टकराव पैदा हो रहे हैं इनका आपस में, और ये इतना ख़तरनाक टकराव है कि अगर आप इसकी बारीक बीनियों में जाएंगे तो आपको बाकायदा तौर पर एक जंग की सी कैफियत नज़र आएगी। और मैं अगर इसको लुब्बे लुबाब और ख़ुलासा और निचोड़ के तौर पर आपके सामने अर्ज़ करूं तो वो क्या होगा? वो ये होगा कि अगर इस्लाम का माशी निज़ाम गालिब होगा तो दुनिया के अंदर किसी फासिक और फाजिर भी ऐसा नहीं होगा जिसको हलाल ना खाना पड़े। और अगर इस्लाम का माशी निज़ाम नहीं होगा, यही निज़ाम होगा कैपिटलिज़म निज़ाम, सोशलिज़म निज़ाम, माशी निज़ाम, तो फिर दुनिया के हर दूसरे नेक बंदे को,
تبلیغی کو، صوفی کو، عالم کو بھی حرام کھانا پڑے گا معذرت کے ساتھ۔ یہ وہ تلخ جواب ہے جو آپ تجارت سے ریلیٹڈ لوگوں کے اندر بیٹھ کر آپ اس کا مطلب اخذ کر سکتے ہیں۔ تجارت کے اندر کتنی خطرناک برائیاں ہیں، اور اسلام نے کتنا خوبصورت تصور پیش کیا ہے تجارت کا، اور اس کے اندر سب سے زیادہ جو ذخیرہ اندوزی ہے، ذخیرہ اندوزی کے لیے تو حضور نے بد دعا فرمائی ہے، اور ایک موقع پر یہاں تک فرمایا کہ اسے جزام کا مرض ہوگا اور موت سے پہلے یہ افلاس میں مبتلا ہوگا۔ فیصل بھائی کروڑ پتیہ لوگوں کو دیکھا ہے، جب وہ ذخیرہ اندوزی کرتے ہیں تو اس وقت تو انہیں محسوس نہیں ہوتا، مگر میں نے بہت کم لوگوں کو ایسا دیکھا ہے کہ وہ بڑے امیر ہوتے ہیں، بڑے پیسے والے ہوتے ہیں، بڑے تگڑے ہوتے ہیں، لیکن ان کی موت اچھی ہوتی ہے۔ ورنہ میں نے اکثر لوگوں کو دو چیزوں کے اندر مبتلا دنیا سے جاتے دیکھا ہے، ایک کسی نہ کسی ڈینجر مرض کے اندر، اور دوسرا ان کو افلاس کے عالم میں، یعنی اگر انہوں نے مارکیٹ میں 10 کروڑ لینا ہے تو انہوں نے 20 کروڑ لوگوں کا دینا ہے۔ اللہ جل شانہ انہیں اس مرض کے اندر مبتلا رکھتے ہیں۔ ذخیرہ اندوزی کی اتنی مذمت فرمائی گئی۔ ذخیرہ اندوزی کی دو مختلف صورتیں ہیں۔ اب کچھ چیزوں پر ذخیرہ اندوزی کی جا سکتی ہے، جس طرح مثال کے طور پر کھال ہوتی ہے، چمڑا ہوتا ہے، لیدر ہوتا ہے۔ اب اس کا باقاعدہ ایک سیزن ہوتا ہے۔ یہ وہ پروڈکٹ نہیں ہے کہ جو پروڈکٹ خور و نوش سے تعلق رکھتی ہو یا روز مرہ کی اشیاء ہو، یہ اس کے سیزن پر آنے آئے گا نا، یہ تو ذخیرہ لیکن خورد و نوش کی جو چیزیں ہیں انہیں ذخیرہ اندوزی کرنے والا کتنا خطرناک انسان ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یوں ہاتھ اٹھائے اور فرمایا اس ذخیرہ اندوز کے لیے جزام کا مرض بہتر ہے۔ اور ہمارے ہاں ذخیرہ اندوزی کس چیز میں نہیں ہوتی؟ اگر ہم اپنے بڑوں کو لیں، میں کبھی کبھی آج بھی ہم حضرت حسن پہ بات کر رہے تھے، پھر اسمبلی پہ بھی بات ہوئی، افطار کے اندر جب بات ہم کر رہے تھے تو میں سوچ رہا تھا، کافی دیر میں اپنے کمرے روم تک جاتے ہوئے میں سوچتا رہا کہ ہمارے بڑے کون تھے اور ہم کیا کر رہے ہیں۔ کبھی ہم نے نہیں سوچا کہ یار اگر ہمیں کوئی غیر ہم سے پوچھ لے اور وہ ہمیں دیکھ کے کہے کہ اگر تم یہ ہو تو تمہارے بڑے کیسے تھے، کیا یہ بہت بڑا سوال نہیں ہے؟ اور اگر ہم اپنے بڑوں پہ جائیں تو غیر ہمیں دیکھ کر یہ کہے گا کہ یہ اتنے اچھے ہیں، ان کے بڑے کتنے اچھے ہیں، اور ہمارے بڑے کون تھے؟ پوری دنیا تلوار کے زور پہ فتح نہیں ہوئی۔ برونائی، انڈونیشیا، ملیشیا، یہ تجارت کی وجہ سے فتح ہوئے۔ یہاں صحابہ اکرام آئے، ان کی تجارت کی سیرت کو دیکھ کر حضرات صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کو انہوں نے وہ ملک عطا کر دیے۔ آپ حضرات صحابہ اکرام کو دیکھیں، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سیدنا صدیق اکبر کے زمانہ میں مدینہ المنورہ میں قحط سالی ہو گئی، غلے کی کمی پڑ گئی۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا شمار اس زمانے کے بہت بڑے بزنس مین لوگوں میں شمار ہوتا ہے۔ آپ امپورٹ ایکسپورٹ کا کام کیا کرتے تھے، مدینہ سے کھجوریں بھیجا کرتے تھے اور وہاں سے یمن سے آپ غلہ منگوایا کرتے تھے۔ تو ایسا ہوا جب قحط سالی ہوئی تو حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضرت ابوبکر صدیق نے کہا کہ گندم کی، غلے کی کوئی ترتیب بنائی جائے، مدینہ منورہ کے اندر بڑی پریشانی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ اب جب غلہ آیا تو راتوں رات پتہ چلا کہ 1000 اونٹ غلہ مدینہ منورہ پہنچ گیا۔ اب ساری رات جو مدینہ کے تاجر تھے وہ ساری رات پریشان رہے، یہ غلہ کس کا ہے؟ صبح کو معلوم ہوا کہ منڈی کے اندر یہ غلہ تو عثمان غنی کا ہے۔ اب جتنے تاجر تھے دائیں بائیں کے وہ سارے حضرت عثمان غنی کے پاس آ گئے۔ انہوں نے کہا جی آپ سیل کریں، ہم آپ سے خریدتے ہیں، آگے قوم کو ہم نے بیچنا ہے۔ حضرت عثمان غنی نے فرمایا مجھے کتنا منافع دو گے؟ انہوں نے کہا جی 1% آپ کو زیادہ دے دیں گے جو آپ نے خریدا۔ کہا جی مجھے اس سے زیادہ مل رہا ہے۔ انہوں نے کہا جی ہم 2% دے دیتے ہیں۔ کہا مجھے اس سے بھی زیادہ مل رہا ہے۔ کہا ہم 3% دے دیتے ہیں۔ کہا جی ہم آپ کو اس سے بھی زیادہ دیتے ہیں۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ نے کہا آپ بہت کم منافع دے رہے ہیں۔ اب تاجر چیخ پڑے کہ آپ کو اس سے زیادہ منافع کون دے رہا ہے؟ فرمایا ایک ذات ہے جو مجھے دنیا میں 10 گنا اور آخرت میں 70 گنا زیادہ دے رہی ہے۔ سبحان اللہ۔ اس غلے کا کوئی پیسہ نہیں ہے، اور میں نہیں چاہتا کہ میں آج محمد مصطفیٰ کے کلمہ پڑھنے والوں کو اس موقع پر مجبور کروں اور ناجائز طور پر ان کے جیبوں سے پیسہ نکالوں اور ان سے میں کماؤں۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ نے کھڑے ہو کر وہ سارا کا سارا غلہ وہاں مدینہ میں بغیر کسی قیمت کے مفت تقسیم کر دیا۔ میرے حال میں بات کافی ہو گئی ہے۔ بول انٹرٹینمنٹ کے شوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کرنا نہ بھولیں۔